ہندوستان کی مشہور و معروف سرزمین کے چوچھا مقدسہ میں غوث العالم محبوب یزدانی سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا آستانہ 6 صدیوں سے مرجع خلائق بنا ہوا ہے۔ مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ ملک سمنان کے عظیم بادشاہ سید ابراہیم علیہ الرحمہ کے گھر میں سن 708 ہجری میں پیدا ہوئے اور محض 7 سال کی عمر میں حفظ قرآن ماں قرأت سبا مکمل فرمایا۔ والد بزرگوار کے وصال کے بعد چند سال حکومت کی، مگر دل میں لگی عشق حقیقی کی آگ روز بروز بڑھتی چلی گئی۔ آخرکار حضرت خضر علیہ السلام کے حکم کی تعمیر کرتے ہوئے ترک سلطنت کیا اور ہندوستان کی راہ لی۔ باختلاف روایت 21 سال کی عمر میں شیخ علاء الحق گنج نبات لاہوری کی خدمت میں مقام پنڈوا شریف ضلع مالدہ مغربی بنگال حاضر ہوئے اور بیعت و خلافت سے سرفراز ہوئے۔ شیخ کی 12 سالہ خدمت نے آپ کو ولی کامل بنا دیا۔ حیب سے آپ کو جہانگیر کا خطاب ملا اور مقام غوثیت و محبوبیت پر فائز ہوئے اور غوث العالم و محبوب یزدانی کے لقب سے سرفراز کیے گئے۔ مرشد کے حکم کے مطابق کچوچھا مقدسہ کو اپنا مسکن اور آخری آرام گاہ بنایا۔ 28 محرم 808 ہجری میں وصال فرمایا۔